يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله پڑھیے صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے, لائک کیجیے, شیئر کیجیے. ویڈیوز کیسے ہیں کمنٹس میں ضرور لکھیے. اگلے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے اور نوٹیفیکیشن آن کیجیے. اجالا جس کا ہے دو جہاں میں وہ میرے آقا کی روشنی ہے, انہی کے قدموں زندگی آج زندگی ہے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ علیہ یا حبیب اللہ. مل کر پڑھنے کی کوشش کیجیے. اللہ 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 الل
का।